Hello everyone, my name is Anik Khatana and I am a practicing High Court lawyer. आज का वीलॉग बहुत इंटरेस्टिंग है और वो इस बारे में है कि मैंने अपने 8 साल के लीगल करियर में एक इंटरनेशनल अवार्ड कैसे विन किया। और मैं समझता हूँ कि अगर इंटरनेशनल अवार्ड वाइल प्रैक्टिसिंग इन पाकिस्तान मैं विन कर सकता हूँ तो आप लोग भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आज मैं आपको ये अवार्ड मैंने कैसे विन किया, इसकी स्ट्रगल क्या थी, वो आपसे शेयर करूँगा और आप भी ये विन कैसे कर सकते हैं अवार्ड, उसके बारे में भी बताऊंगा। बट बिफोर आई बिगेन दिस वीडियो आई वुड रिक्वेस्ट यू टू काइंडली लाइक दिस वीडियो, सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। इस कहानी का आगाज़ होता है 2015 से, जब मैं इंग्लैंड से पढ़ के पाकिस्तान वापस आया और मैंने लॉ फर्म ज्वाइन की। उस लॉ फर्म में मैंने तकरीबन 1.5 साल काम किया और फिर उसके बाद दूसरी लॉ फर्म में गया जहाँ पर भी तकरीबन साल वक्त गुजारा। और उसके बाद फिर जब मुझे कुछ टाइम मिला तो मैंने कोशिश की कि मैं डिफरेंट एरिया ऑफ लॉ के अंदर अदालत से कुछ काम सीख सकूं। तो कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में मैंने वक्त दिया और लॉ फर्म्स में काम किया। जिन लोगों से काम सीख सकता था उनके पास गया और उनसे रिक्वेस्ट की कि आप मुझे जो सिखा सकते हैं वो सिखाएं। और ये स्ट्रगल चलती रही है, बल्कि अभी तक भी चल रही है। लेकिन 2018 में जब मैंने अपना काम शुरू किया तो मैंने रियलाइज़ किया कि लॉ फर्म्स जहाँ पर हम ये सोच के जाते हैं कि हमें काम सिखाएंगी, वो एक प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट्स, कमर्शियल एक्टिविटीज़ के लिए उन्होंने अपना ऑफिस बनाया है एंड दे हैव टू मीट देयर एक्सपेंसेस। दैट्स नॉट एन इंस्टीट्यूशन वेयर यू आर गोइंग टू गो एंड लर्न फ्रॉम देम, विच इज़ वाई आई रियलाइज़ कि पाकिस्तान के अंदर बाहर के मुल्कों की तरह ऐसा मैकेनिज़्म होना चाहिए कि जब आप अपने लॉ स्कूल से पढ़ के निकलें तो आप ट्रेन हो सके कि आपने काम कैसे करना है, क्लाइंट को कैसे सर्व करना है, अदालत में आपने कैसे जाना है, अगर आपने किसी फर्म में जाके इंटरव्यू देना है तो सीवी के क्या स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, आपने इंटरव्यू किस तरीके से देना है, कौन कौन सी लॉ फर्म्स हैं आपने जहाँ पर अप्लाई करना है, उनकी लिस्ट कहाँ पर अवेलेबल है। और अगर आपको कोई रिटेनरशिप मिलती है तो आपने उनको फॉलो अप कैसे देना है, आपने इनवॉइसेस कैसे जनरेट करनी है। और उर्दू लैंग्वेज जो पाकिस्तान के अंदर चल रही है, उस उर्दू लैंग्वेज को आपने समझना कैसे है, फिर अप्लाई कैसे करना है, क्योंकि पाकिस्तान में प्रैक्टिस करने की डायमेंशन इंटायरली डिफरेंट है देन एनी अदर कंट्री और हर मुल्क में लीगल स्ट्रक्चर और प्रोसीजर डिफरेंट होता है। इसी तरीके से जब मैं इंग्लैंड से और अमेरिका से पढ़ के पाकिस्तान वापस आया तो यहाँ पर स्ट्रक्चर इंटायरली डिफरेंट था और उसको मैंने कुछ सालों में समझने की कोशिश की और रियलाइज़ किया कि यहाँ पर स्ट्रक्चर है ही नहीं जो मुझे शायद बनाना पड़ेगा। और जब मैंने वो स्ट्रक्चर बनाया, मैंने पाकिस्तान की पहली ट्रेनिंग्स जो है उसको इंट्रोड्यूस करने के लिए अभी आगाज़ कर रहा था कि उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक केस चल रहा था जो ओवरऑल पाकिस्तान में लीगल एजुकेशन के रिफॉर्म के लिए काम कर रहे थे, जो कमेटी बनी थी। उसी केस के अंदर मैंने एप्लीकेशन फाइल की और कोर्ट को प्रपोज किया कि ट्रेनिंग्स और जो एक्सटर्नल डिग्रीज़ हैं इनकी सुपरविजन प्रॉपर तरीके से होनी चाहिए, ट्रेनिंग्स मैंडेटरी होनी चाहिए। कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया इसके ऊपर, लेकिन पाकिस्तान बार काउंसिल HEC किसी ने भी इसको शुरू नहीं किया। मैं समझता था ये बहुत ज़रूरी है शुरू होना और इसके लिए हमारे पास एक्सपर्ट टीम भी अवेलेबल नहीं है। तो मैंने अपने ओन पे 2018 में पाकिस्तान का पहला प्रैक्टिकल लीगल ट्रेनिंग प्रोग्राम लॉन्च कर दिया। मैं हर एक बार काउंसिल के, प्रोविंशियल बार काउंसिल, पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर्स के पास गया और उन्हें रिक्वेस्ट की कि आप मेरा साथ दें, ये बहुत ज़रूरी है चीज़ होना। अगर आप मिल के मेरे साथ करेंगे तो हम बहुत लंबा सफ़र कम अरसे में तय कर सकेंगे। बट आई विल बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, किसी ने मेरा साथ उस वक्त नहीं दिया और उन्होंने कहा ये आइडिया फ्लॉप है, ये इंग्लैंड में चल सकता है, अमेरिका में चल सकता है, लेकिन पाकिस्तान में नहीं चल सकता। मैंने अपने जो टीम थी, ऑफिस के कोलीग्स थे, उनसे डिस्कस किया, दे गेव मी इंकरेजमेंट और वहाँ से मैंने इस चीज़ को शुरू कर दिया। हमने पहला बैच 20 लोगों का लिया, प्रॉब्ली आई थिंक शायद 20 नहीं 15 लोग थे और उन 15 लोगों के साथ ट्रेनिंग का आगाज़ किया। और ये ट्रेनिंग्स के ऊपर क्योंकि हमारा पैशन था, हम इसको करना चाहते थे और समझते थे कि ये पाकिस्तान के अंदर जो पूरे के पूरे प्रोफेशन की बुरी हालत है वो सिर्फ इसी वजह से है कि लोगों को काम, जो लॉयर्स हैं वो काम डिलीवर नहीं कर सकते जब उनको मिलता है, चाहे गवर्नमेंट की तरफ से चाहे लोकल क्लाइंट्स की तरफ से। इसीलिए अगर उनको काम करना आ जाए तो वो इसमें प्रोफेशन की बेहतरी भी है और उनकी बेहतरी भी है। हम ट्रेनिंग करते रहे, हमारे साथ आहिस्ता आहिस्ता बहुत सीनियर सुप्रीम कोर्ट के लॉयर्स जो उनसे हैं वो जुड़ना शुरू हो गए। फिर फॉर्मर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, उन्होंने हमें ज्वाइन किया, ही ज्वाइंड एज अ ट्रेनर
اور پھر یہ قافلہ چلتا گیا، اور جہاں پر ہم نے وہ پہلے 15 لوگوں سے شروع کی تھی ٹریننگ، وہ ود ان 2 to 3 ایئرس ہمیں اس کے اندر اتنے زیادہ لوگ آ گئے کہ وہ ہمارے پاس فگر چلا گیا 300 to 320 کا. اور پھر پینڈیمک کا ٹائم آ گیا. پینڈیمک کے ٹائم پہ ہم نے آن لائن پورٹل ڈیولپ کیا، اور آن لائن پورٹل کے تھرو پہلے ہم صرف جہاں پر لاہور میں اپنی ٹریننگز کر رہے تھے فزیکلی، ہم نے پورٹل کے تھرو پورے پاکستان میں آفر کر دی، اور کچھ ہی دنوں میں وہ 220 سے ہمارے جو اسٹوڈنٹس تھے وہ 660 ہو گئے، اور یہ سفر چلتا گیا. 2020 میں آئی ریئلائز کہ جو 2018 میں ججمنٹ آئی تھی اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی، اور ٹریننگز جو ان سی ہیں اس کو سیریسلی نہیں لیا جا رہا. میں سپریم کورٹ میں ان پرسن خود سے اکیلا واپس جا کر کھڑا ہوا چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے، اور ان کو یہ ایکسپلین کرنے کی کوشش کی کہ یہ وائلیشن ہو رہی ہے، اور انہوں نے اس کو پراپرلی پرسیو کیا اور اس کے اوپر آرڈر کیا. اور اب 2022 کے اندر پاکستان کا پہلا ڈائریکٹوریٹ آف لیگل ایجوکیشن بن چکا ہے، جس کے اندر اب ٹریننگز کو شروع کرنا ان کا ایک مینڈیٹ ہے، اور یہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے، اور اب یہ پورے پاکستان میں شروع ہو جائے گا. یہ میں نے آپ کو بتائی بیک گراؤنڈ جو میرا سفر تھا جس کے اوپر میں کام کر رہا ہوں 2018 سے لے کر ابھی تک، اور مشن یہی تھا کہ لائرز کو ٹرین کریں، ان کو اچھی جگہ اچھی فرمز میں پہنچائیں تاکہ وہ پیسے کما سکیں، انہیں کام کرنا آتا ہو، وہ کلائنٹس کو سرو کر سکیں. اوور آل جوڈیشری جو ان سی ہمارے جوڈیشل سسٹم ہے اس کا نظام بہتر ہو، کیونکہ بہت زیادہ لائرز ہیں جو بہت بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہیں اور ان کے پاس وقت نہیں ہے، وہ بہت زیادہ پیسے کماتے ہیں لیکن ان کے پاس وقت نہیں ہے کہ ان کو ٹرین کر سکیں. تو ہم نے یہ ذمہ داری لی اور کنسسٹنسی سے ابھی تک کر رہے ہیں. تو 2022 میں آج سے تقریباً 1 مہینہ پہلے مجھے کانٹیکٹ کیا گیا ایپک کے طرف سے جو آل ایشیا پیسیفک ایوارڈز ہیں، اور انہوں نے کانٹیکٹ کر کے مجھے بتایا کہ ہم 2 سال سے آپ کی ساری ایکٹیویٹیز کو سوشل میڈیا پہ سپروائز کر رہے ہیں. دا وے یو آر پرووائڈنگ ٹریننگ ٹو ڈفرینٹ پروونسز آف پاکستان، آپ نے آن لائن پورٹل بھی ڈیولپ کر لیا ہے. تو آپ نے جو انیشیٹو لیا ہے یہ ہمارے خیال سے ایشیا کے اندر ایسا ابھی کوئی نہیں ہے جس نے پچھلے 2 یا 3 سالوں میں یہ انیشیٹو لیا اور اتنی جلدی اس کو ایکسپینڈ کیا. اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کو ہمیں نامینیٹ کرنا چاہیے اس ایوارڈ کے لیے. اور اف دیر از اینی ادر انفارمیشن وچ یو ووڈ لائک ٹو پرووائڈ ٹو اس، وہ بھی آپ ہمیں دیں تاکہ ہمیں آسانی ہو اپنے ججز کے سامنے رکھنے میں، اور وہ پورے ایشیا سے دیکھ سکیں کہ یہ ایوارڈ کون ڈیزرو کر سکتا ہے. اس وقت میں نے جو سپریم کورٹ کے اندر میں کیس پلیڈ کر رہا تھا جس کے اندر پاکستان کا پہلا اللہ کا شکر ہے اللہ نے مجھے توفیق دی کہ میں نے کیس پلیڈ کیا اور پاکستان کا پہلا ڈائریکٹوریٹ بنا. اور وہاں سے اب جو سا ہے پاکستان کے اندر جو روٹ ہے جہاں سے سارے وکیل پیدا ہوتے ہیں اس نظام کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس میں کچھ سال لگیں گے. میں نے ان کو ججمنٹس پرووائڈ کی، سارے آرڈر پرووائڈ کیے. جب انہوں نے وہ دیکھا اپنے ججز کے سامنے رکھا تو آفٹر 2 weeks دے کانٹیکٹڈ می اینڈ دے سیڈ دیٹ وی آر ہائیلی امپریسڈ دیٹ یو آر ناٹ اونلی ٹیکنگ your part to start this initiative and train lawyers in Pakistan، بلکہ آپ سسٹمیٹک طریقے سے اس کا قانون بنوانے کے لیے بھی عدالت میں ہیں اور اس کی امپلیمنٹیشن بھی ایک وکیل کی طرح کر رہے ہیں، which is why ہم یہ آپ کو ایوارڈ دینا چاہتے ہیں. یہ وہ مومنٹ تھا جس کے لیے مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ میں کام کر رہا ہوں، لیکن میرا ایک شوق تھا، میری ایک سوچ تھی جس کے اوپر میں کام کرنا چاہتا تھا. اور وقت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے پھر میری مدد کی، اور جو شاید مجھے لوکل اتھارٹی سے ایوارڈ نہیں ملا بلکہ انٹرنیشنل ایوارڈ ملا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے پیشن کے اوپر مجھے ملا، جو کہ میں جب تک زندہ رہوں گا آئی ایم گوئنگ ٹو کیپ آن ٹریننگ لائرس، اور کوشش کریں گے کہ یہ معیار بہتر ہوتا رہے. اور یہ پاکستان کا پہلا ٹریننگ پروگرام ہے جس کے اندر ہم کوشش کرتے ہیں کہ اب لائر کو ٹرین بھی کریں اور لا فرم میں اس کو جو ان سے پلیس بھی کریں، اور اس کے بیچ کے ٹائم میں اس کو اتنا کام سکھا دیں کہ وہ سفیشینٹ ہو جائے کہ وہ اب کہیں بھی جا کے پرفارم کر سکے، پیسے کما سکے، یا اپنی اگر وہ پریکٹس شروع کرتا ہے تو وہ اپنے فرم کے لیے پروڈکٹیو ثابت ہو سکے. ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ساتھ دیا ہے، اور وہ صرف اس لیے دیا ہے کہ اس کے لیے ہم نے محنت کی ہے. بہت سارے سمرس کی ہماری ویکیشنز تھی، ہم نے وہ چھوڑی جسٹ بیکاز ہم ٹریننگ کر سکتے. اور آخر میں یہ بتانا چاہوں گا اسی ٹریننگ کا سیشن جو ان سے ہم ابھی 18 اگست سے اسٹارٹ کر رہے ہیں اسلام آباد کے اندر، اور یہ 2 weeks کا ہے.
اور 6 ماڈیولز ہیں اس میں, اور جو لوگ اسلام آباد میں یا کسی اور شہر میں بھی ہیں, آئی ووڈ highly encourage them to come and attend this training program. Trust me, this is going to change your life. But if in any case you cannot travel to Islamabad, I would suggest آپ ہمارا آن لائن ٹریننگ پروگرام جو ہے اس کو جوائن کریں, اور کسی کی ریکویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹریننگ کرنے کے بعد آپ گھر بیٹھ کے بھی پیسے کما سکتے ہیں, فرم جوائن کر کے بھی پیسے کما سکتے ہیں, آپ اپنی فرم اوپن کر کے بھی پیسے کما سکتے ہیں. سو آئی ہوپ آپ کو اس سے موٹیویشن ملی ہوگی, اور آپ کا بھی جو گول ہے آپ اچیو کرنے کے لیے اس کی طرف کام کریں گے. اور اگر آپ کے اپنے لوگ بھی آپ کو ریکگنائز نہیں کرتے, سو آئی ایم دی ایگزامپل, آئی ایم ٹیلنگ یو دا انٹرنیشنل ورلڈ از گوئنگ ٹو ریکگنائز یو, and that day is going to come soon, but for that you will have to start working today. اور جو لوگ مرضی کہتے رہے, آپ بس جو کام کر رہے ہیں, آپ کو دل سے آواز آ رہی ہے, آپ وہ کرتے رہیں, اور اگر وہ انسانیت کی مدد کر رہے تو وہ اللہ آپ کی مدد کرے گا. I personally believe when I'm helping people by training them, God is helping me to grow in this country and helping me to grow as a human being. So thank you very much for watching, and if you like this video and if you are happy that I got this award, please like this video, write it in the comment. I'll come back with another vlog. Thank you very much for watching. Take care. Bye bye.